بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ چھینکنے کو پسند فرماتا ہے اور جمائی لینے کو ناپسند فرماتا ہے۔ جب تم میں سے کوئی چھینک مارے اور الحمدللہ کہے تو اسے سننے والے ہر مسلمان پر لازم ہے کہ وہ اسے یرحمک اللہ، یعنی اللہ تم پر رحم فرمائے کہے۔ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو وہ روکنے کی مقدور بھر کوشش کرے، کیونکہ جب تم میں سے کوئی جمائی لیتا ہے تو شیطان اس سے مسکراتا ہے، کیونکہ تم میں سے کوئی ایک جمائی کے وقت آواز نکالتا ہے تو شیطان اس سے ہنستا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ بیان کرتے ہیں، دو آدمیوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس چھینک مارے تو آپ نے ان میں سے ایک کو چھینک کا جواب دیا جبکہ دوسرے کو نہ کہا، تو اس شخص نے عرض کیا، اللہ کے رسول، آپ نے اس کے لیے دعا فرمائی جبکہ میرے لیے دعا نہیں فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس لیے کہ اس نے الحمدللہ کہا جبکہ تم نے الحمدللہ نہیں کہا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم میں سے کسی کو جمائی آئے تو وہ اپنا ہاتھ اپنے منہ پر رکھے، کیونکہ شیطان منہ میں داخل ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب چھینک مارتے تو آپ اپنے ہاتھ یا اپنے کپڑے سے اپنا چہرہ ڈھانپ لیتے اور اس کے ساتھ وہ اپنی آواز پست کرتے تھے۔